الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داه المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح. والصلاة والسلام على أول صبح لاها عن أفق الأهدية الصباح البهار الأهوتية النبي الأمي المكي المدني العربي القرشي البتهي الأبتهي التهام العبد المؤيد الرسول المصدق المصطفى الأمجد المحمود الأحمد يا بن وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. حضرات شعراء کرام کے ان بیش بہا افکار کے بعد کسی بولنے والے کے لیے اب گنجائش نہیں رہتی کہ وہ نثر میں کوئی ایسی موضوع گفتگو کرے کہ جہاں آپ ایک ابتہاج و احتزاز محسوس کریں لیکن یہ رجب کی 27ویں رات اس بات کی متقاضی ہے کہ میں چند اہم امور کو آپ تک پہنچا دوں. ہمارے پاس یہ رات شب بعثت ہے, عالم اسلام کے پاس یہ رات شب معراج ہے. نعرہ سلوات فرق دونوں میں کچھ نہیں ہے اگر انسان حقیقت بعثت کو سمجھے کہ انسان بندگی کی اس منزل پر پہنچے جہاں قرب کمال کے بعد اس کا دل منزل وحی بن جائے. اس کا دل منزل وحی بن جائے اور اس منزل قرب کمال کو اگر بعثت کہتے ہیں تو یہی بعثت معراج. مسائل کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. یہ نبوت پر فائز ہونا, وحی کا آنا,
الہی پیغام کا پہنچنا ہر کس و ناکس کے لیے تو نہیں ہے. کائنات میں جن بندوں کو چنا جاتا ہے ان کو صاحب وحی سمجھا جاتا ہے اور ان چنے ہوئے بندوں میں بھی اگر کسی کو اس طرح سے منتخب کر لے کہ اب تمہارے بعد پھر نشر و اشاعت دین کے لیے وحی کی ضرورت نہیں رہے گی اور یہ منزل آخر کلام ربانی ہے تو آخر یہ بعثت معراج نہ ہو تو پھر کیا ہو. اس لیے برادران اسلام جو بعثت ہے وہی معراج ہے, جو معراج ہے وہی بعثت ہے, یعنی بندگی کا کمال حد امکان پر کسی کا پہنچ جانا وجوب سے اتنا ممکن کا اتصال, وجوب سے اتنا ممکن کا اتصال کہ جہاں ملک بھی درمیان میں نہ آ سکے اور اس منزل پر پھر جو کچھ بھی کہا جائے اس کے لیے یہ ارشاد کہ فاوحا الی عبدہ ما اوحا, ہم نے جو چاہا اپنے بندے کی طرف وحی کی, اب جبرائیل نہیں ہے اور نہ وہ وحی قرآن ہے, اب نہ جبرائیل واسطہ ہے نہ وہ وحی قرآن ہے, بلکہ اس کمال قرب پر جو وحی آئی وہ سوا عبد و معبود کے اس سے کوئی آشنا نہیں. سر مگو ہو تو یوں ہو, اب اگر آشنا ہونے والا کسی کو بتلا دے کہ یہ کہا تو پھر وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ مجھ سے پوچھو قیامت تک کی بات. یہ جب دنیا نے کہا یہ آپ غیب کی باتیں کرتے ہیں تو آپ نے مسکرا کے کہا نہیں, غیب کا کیا ذکر ہے, ہوا تعلم من ذی علم, صاحب علم نے علم دیا ہے, صاحب علم نے علم دیا ہے, میں اپنی فکر سے ہٹتا نہیں ہوں, میرا کمال علم ہے. معراج کمال علم ہے اور معراج اگر نام ہے بلندی کا, بشریت کی بلندی, انسانیت کی بلندی, ابدیت کی بلندی, آپ کے تصور میں بلندی کیا ہے, یعنی کسی بلندی پر آپ چڑھ جائیں تو یہ بھی نظر آئے وہ بھی نظر آئے. اگر میرا
کمال بلندی کا تو وہ منزل تھی جہاں زمان و مکان کی حدیں ختم ہو چکی تھی جہاں فاصلے ہٹ چکے تھے جہاں وقت نے اپنی گردش کو روک دیا تھا اور ایسے موقع پر دیکھنے والے نے ادھر بھی دیکھا ادھر بھی دیکھا دنیا کو بھی دیکھا آخرت کو بھی دیکھا اپنے آپ کو دیکھا امت کو دیکھا محشر کو دیکھا تو محشر تک دیکھتے گئے اب جس کو علم دے اگر وہ یہ کہے کہ میں تم کو قیامت تک کی باتیں بتلاؤں گا وہی جملہ تھا جس کی فراحت کر رہا تھا جانا فقعت عین الفتنہ میں نے فتنے کی آنکھیں پھوڑ دیں جنگ نہروان فسلونی قبل ان تفقدونی مجھ سے پوچھو قبل اس کے کہ تم مجھے گم کر دو والذی نفسی بیدہ اور اس کی قسم جس کے دست اقدس میں میری جان ہے لا تسألوننی عن شیء فی ما بینکم و بین الساعة آج سے لے کے قیامت تک آج سے نہج البلاغہ خطبے کا نشان 92 آج سے لے کے قیامت تک جو پوچھنا ہو مجھ سے پوچھو اور تم نہ پوچھو گے کسی شے کو الا انبئوکم مگر ہی کہ میں تم کو بتلاؤں گا کہ قافلے کہاں کہاں سے نکلیں گے کہاں کہاں جائیں گے مہت سے رہاؤ لہاؤ ان کے منازل کیا ہوں گی ان کے اترنے کے مقامات کیا ہوں گے اور مناخ رکابہ ان کی سواری کی منزلیں کیا ہوں گی وَمِنْكُمْ مَنْ يُقْتَلُ قَتْلًا وَمِنْكُمْ مَنْ يَمُوتُ مَوْتًا قیامت تک بتلا سکتا ہوں کہ تم میں قتل ہونے والا کون ہے بستر پہ مرنے والا کون میں نے احمد دی یہ معراج کی منزل ہے معراج کمال علم ہے معراج کمال علم ہے اور علم اللہ اکبر علم یا سماعت سے آئے یا بصارت سے آئے علم یا سماعت سے آئے یا بصارت سے آئے یا دیکھے یا سنے تو علم آئے نبی نے دیکھا نبی نے سنا نبی نے دیکھا نبی نے سنا اور بلایا گیا اسی لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا پاک ہے وہ جس نے اپنے بندے کو سیر کروائی رات کے وقت مسجد الاقصى سے سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى یعنی وہاں اس مسجد سے اس مسجد تک سیر کروائی کیوں لنريه من آياتنا تاکہ ہماری آیتوں کو وہ دیکھے دیکھے دیکھنے میں علم ہے پھر فاوحى الى عبده ما اوحى ہم نے وحی کی سننے میں علم ہے دیکھیں معراج حقیقت معراج دیکھا بھی اور سنا بھی اور کمال بے سطوہ کہ جس دن مبعوث ہوئے اور کہ انی رسول اللہ 27 رجب تھی تو ایک مرتبہ علی نے کہا لقد سمعت رنت الشیطان میں نے
شیطان کی فریاد سنی تو اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں تم نے وہ آواز سنی اس لیے کہ شیطان مایوس ہو چکا ہے اب تم سے کہتا ہوں انکا تسمعو ما اسمعو وترا ما ارا وہی سنتے ہو جب میں سنتا ہوں وہی دیکھتے ہو جب میں دیکھتا ہوں آپ نے دیکھا یا پاس راہ ہے یا سامع ہے اور دوسرے حواس اپنے آپ کو سب عرض کرتے ہیں سب اپنے آپ کو عرض کرتے ہیں انہی دو حص پر پاس راہ ہے یا سامع ہے دیکھا یا سنا دیکھا یا سنا بڑی عجیب بحث ہے یہ علم کس طرح سے آتا ہے علم کس طرح سے آتا ہے خصوصاً اساتذہ بہتر جانتے ہیں کہ بچوں کو پہلے دیکھنے کی عادت ڈالی جاتی ہے پھر سنایا جاتا ہے دیکھ کے اندازہ کریں نہیں پہلے ایسا بھی ہوتا ہے کہ اتنا سنایا جاتا ہے کہ وہ یاد کر لیں اور جب دیکھیں تو پہچان لیں اب یہ منزل معراج ہے یہ منزل معراج ہے میں آپ کے جشن میں آ رہا تھا اخباروں کے رپورٹرز نے مجھ سے کہا کہ ہم بڑی دیر تک نہیں بیٹھ سکیں گے مگر تقریر کا خلاصہ تو کہیے میں نے کہا ظاہر ہے کہ ایک مختصر سی تقریر ہے اس کا خلاصہ کیا ہوگا اقبال کے دو شعر ہمیشہ مسلمان یاد رکھے اقبال کے دو شعر یاد رکھے مسلمان یک کائنات اب جینات تمام ہے شاید یک کائنات اب جینات تمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دما دم صدائے کن فیکون یہ کائنات ابھی نہ تمام ہے شاید کہ آ رہی ہے دما دم صدائے کن فیکون سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں کہ عالم بشریت کی زد میں ہے گردوں معراج کا سبق یہ ہے معراج کا سبق یہ ہے کہ اگر کوئی اس کی راہ پر چلے اگر اس کی کوئی متابعت کرے اگر اتباع کی منزل پر کوئی کامل ہو جائے اور کمال اتباع پر منیت رسول کسی کو حاصل ہو منیت رسول کسی کو حاصل ہو تو گفتگو معراج کی تو ہوگی نبی کے تعلق کے ساتھ مگر سمجھ میں آئے گا وہ انسان گفتگو ہوگی معراج کی نبی کے تعلق کے ساتھ مگر سمجھ میں آئے گا وہ انسان جو اپنی بلندیوں پر ناز کرتا ہو جو اپنی بلندیوں پر ناز کرتا ہو اور کیوں نہ ناز کرے جب اس کی فطرت میں بلندی ہو دیکھیے ہم اپنی منزل سے ہٹ نہ جائیں دو چار دقیقے اور اس کی قدر کیجیے آپ نے سن لیا 27 رجب روز مبعث ہے اسی کو معراج کا دن بھی کہا دونوں میں فرق ہمارے پاس نہیں ہے لیکن تاریخ روز مبعث اگر کوئی پڑھے کہ جس دن مبعوث
ہوئے جس دن مبعوث ہوئے وہ اسلام کی تاریخ میں کتنا مبارک دن تھا رجب کی 27 تھی 40واں سال تھا مگر دیکھنا یہ ہے کہ جس درجہ کمال پر پہنچ کر بندے نے اس قرب کو حاصل کیا کہ وحی کو قبول کرے جب وہ درجہ کمال آنن فانن ایکائک آیا یا اس کے لیے بھی کچھ وقت درکار تھا میری فکر کے ساتھ چلنے کی کوشش کیجئے 27 رجب کو نبی مبعوث ہوا 26 رجب کو نبی کیا تھا پچیس کو کیا تھا 24 کو کیا تھا 61 سال پہلے کیا تھا 62 برس پہلے کیا تھا 40 سال مبعوث ہوا ہے 40 سال کیسے گزرے تو اگر کوئی مسلمان خدا کی قسم مشرق و مغرب میں یہ کہہ دے کہ گزشتہ 40 سال اس طرح سے گزرے کہ کبھی کبھی خانہ کعبہ میں جا کے بتوں کے سامنے سر جھکاتے تھے کبھی کبھی اوریاں طواف کرتے تھے کبھی کبھی بتوں کے ذبیحے کو تناول فرماتے تھے کبھی کبھی جاہلیت کی رسموں کو بھی پسند کرتے تھے اگر کوئی اس بات کا قائل ہو جائے تو وہ مسلمان نہیں ہے اس لیے آپ طے کر کے چلو کہ بعثت کے پہلے کیا تھا بعثت کے پہلے کیا تھا اسلام بظاہر اس دن آیا جس دن آپ نے کہا انی رسول اللہ اس دن سے پہلے کیا تھا اس دن سے پہلے مسلم نہیں تھا اس دن سے پہلے اس گھر میں اسلام نہیں تھا کیا خیال ہے عالم اسلام کا یہ بعثت ہی کے دن فیصلہ ہو کہ کل کیسا دن تھا اور آج کیا دن ہے دیکھیے میں نے صبح کی تقریر کی اور ظاہر ہے کہ افکار دماغ میں اسی سلسلے سے آگے بڑھ رہے ہیں حق ہے آپ کے سربراہ مملکت کو یہ کہنے کا حق ہے آپ کے سربراہ مملکت کو یہ کہنے کا کہ اگر ہم چاہیں گے تو چپراسی کو سربراہ مملکت بنا دیں گے اس لیے کہ کرسیوں کا مقام ہی یہ ہے کرسیوں کا مقام ہی یہ ہے تو جس کو چاہا بٹھا دیا میں نے صبح کو بھی عرض کیا سجادیہ میں حسینیہ سجادیہ میں کہ ہم نے تاریخ عالم پڑھی نہیں ہے گزشتہ 60 برس میں میں نے دیکھا ہے اپنے شعور کے عالم میں کہ کتنے ایسے غریب سپاہی تھے جو بادشاہ ہو گئے کتنے ایسے کسان تھے جو حکمران ہو گئے اس لیے کہ یہ کرسی ہے یہ تخت ہے یہ تاج ہے اور اگر یہی مانا رسالت کے بھی ہوئے کہ ایک آئگ دے دیا ایک آئگ دے دیا جس کو پسند کیا دے دیا تو قیامت ہو جائے گی اس لیے کہ جب آپ نے یہ کہا کہ کرسی تک ایک معمولی سا انسان جا سکتا ہے تو مانا یہ کہ شرائط نہیں ہے مگر جب نبی مبعوث ہوتا ہے تو شرائط
شرائط ہیں، شرائط ہیں، اور پہلی شرط علم ہے، پہلی شرط علم ہے، اور ایسا علم کہ 40 برس گزرنے کے بعد بھی مکہ کا کوئی آدمی یہ نہ کہہ سکے کہ میں نے محمد کو پڑھایا تھا. باتیں یاد رکھنے کے قابل ہیں، میں آپ کا وقت لے رہا ہوں. بہت سی باتیں آپ کو خود معلوم ہیں. 40 برس تک بھی کسی کی یہ ہمت نہ ہو سکی کہ ہم نے پڑھایا تھا، ہم نے پڑھایا تھا. کسی نے کہا نہیں، ایک اور بات میرے ساتھ چلی. نہیں، یہ گھرانہ ایسا ہے کہ جس جس کا چن لیا، جس جس کو چن لیا، 1 سے 14 تک کسی منزل پر کوئی یہ کہہ دے کہ ہم نے حسن کو پڑھایا، ہم نے حسین کو پڑھایا، ہم نے زین العابدین کو پڑھایا، ہم نے محمد باقر کو پڑھایا، تو کل لا محمد. تعلیم کی منزل یہ کہ سب ایک، سب ایک. وہ کہاں تک دیکھ رہے ہیں اس کا اندازہ میں اور آپ کیا کریں گے، یا کوئی کتاب کا لکھنے والا کیا کرے گا؟ ارے پستیوں پہ بیٹھ کے کوئی دور کی باتیں دیکھتا ہے؟ جہاں جہاں دیوار پر آ جائے کوئی، اور اس دیوار پر آئے جو حد امکان ہو، جہاں زمان نہ ہو مکان نہ ہو، تو ادھر دیکھے تو قیامت، ادھر دیکھے تو دنیا. اور دونوں کو دیکھنے کے بعد، دونوں کو دیکھنے کے بعد اب جو فیصلہ دے دے، جو حکم دے دے. بہت توجہ سے سنیے، بڑی عجیب باتیں ہیں. یعنی ذرا بھی بحث تکلیف دے دنیا کو یہ ہے کہ حسین کو اپنی شہادت کی خبر کیسے ہو گئی. بس اتنی سی بحث ہے نا جس پر اب ہم کام کر رہے ہیں. میں اب عرض کرتا ہوں کہ رسول سے جتنی حدیثیں، قرآن نہیں، جتنی حدیثیں محشر کی تفصیل سے متعلق ہیں کہ تم یوں آؤ گے، میں یوں کافر کے جام پلواؤں گا، تم اس طرح کے سامنے سے گزرو گے، میں تم کو پکاروں گا، تو ملائکہ کہیں گے اللہ کے رسول ان کو نہ پکاریے، آپ کے مرنے کے بعد یہ بدل گئے تھے. تفصیل محشر جو رسول نے دی ہے اس کو آپ ہماری کتابوں میں کیا دیکھتے ہیں؟ صحیح مسلم میں دیکھیے، بخاری شریف میں 3 مقام پر یہ حدیث موجود ہے کہ میں کوثر کے کنارے جب کھڑے رہوں گا اور میں دیکھوں گا کہ دور سے وہ لوگ جا رہے ہیں جو جانے پہچانے ہوئے ہیں، اور میں کہوں گا اسے ہادی، اسے ہادی. یہ الفاظ صحیح بخاری شریف کے محمد ابن اسماعیل رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے. اس کو میں پکاروں گا، ارے ساتھیو، تم ملائکہ کہیں گے آپ کو نہیں معلوم، آپ کو نہیں معلوم کہ کیا ہوا، یعنی نہیں معلوم کہ کیا علم پر حملہ کیا. نہیں، بلکہ رسول نے پکار کے پہچنوایا محشر والوں کو. تفصیل محشر
اس طرح سے آراف سے لوگ کھڑے ہوں گے اور اس طرح رضوان کی منزل ہوگی اور اس طرح تم کھڑے رہو گے تم جنت و دوزخ کے درمیان اور تم پکارو گے خودی حاضا حاضا عدوی لے لے اس کو یہ میرا دشمن ہے چھوڑے اس کو یہ میرا دوست ہے یہ تفصیل نبی دے رہا ہے اور تمام مسلمانوں کی کتابوں میں ہے تو یہ تفصیل غائب نہیں ہے محشر کی باتیں جو یوں بتلائے یعنی قرآن میں جس کا تذکرہ نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ قرآن کی آیتوں کی تفصیل دے دی نہیں اتنا ذکر محشر کیا اتنا ذکر محشر کیا کہ لوگ بعض مرتبہ آ کے شوق سے پوچھتے تھے اللہ کے رسول کچھ قیامت کی باتیں کیجیے کیوں کیوں اس لیے کہ اس مقام بلند فائز تھے یہاں سے دنیا و عقبہ دونوں کو دیکھ رہے تھے اور انہی آنکھوں سے علی نے بھی دنیا و عقبہ کو دیکھا تھا انہی آنکھوں سے دیکھا تھا دنیا و عقبہ کو دیکھا تھا اور یہ کہہ رہے تھے پوچھو قیامت تک کی بات کے مجھ سے پوچھو کہ نہج البلاغہ ہے اور اس کے پاس گفتگو کا اختتام منزل معراج حقیقت میں وہ منتہائے کمال انسانیت منتہائے کمال انسانیت ہے جہاں آپ معبود سے قریب ہو جائے انجام قربت وہی معنی وہی بے ست نہیں ہے معراج مگر بے ست نہیں ہے بے ست مگر معراج اس لیے شب عید شب مبعث شب معراج مبارک ہو آپ سب کو مگر ایک بات ذہن میں رکھ کے وہ یہ کہ ایک فکر یہ رہے کہ اس معراج بشر سے علم میں دوستوں کے اضافہ کیا ہے چاہنے والوں کے علم میں اضافہ کیا ہے ہم کس اضافے کو چاہتے ہیں تو یہی وہ منزل ہے کہ جہاں ایک وضاحت کی ہوئی وضاحت جس کو دوہرا رہا ہوں وہ یہ کہ نبی 27 رجب کو نبی ہوا 26 کو بھی نبی تھا 25 کو بھی نبی تھا دنیا نے پہچانا نہیں تھا وہ نبی تھا دنیا نے پہچانا نہیں تھا وہ نبی تھا اور جب سے نبی تھا کوئی وسیع تھا بڑی عجیب منزل ہے جب سے نبی تھا کوئی وسیع تھا مگر نبی بھی چپ وسیع بھی چپ مگر وسیع دلیر وسیع شجاع وسیع بہادر وسیع نبرد آسمان وسیع مارکا آرا وسیع کسی کی پرواہ نہ کرنے والا وسیع اس نے کہا لقد علم المستفدون من اصحاب محمد پیغمبر کے اصحاب میں جن کو حدیثیں یاد ہیں اور واقعات یاد ہیں ان کو معلوم ہے کہ میرا مقام ذات رسالت سے کتنا قریب تھا قبل رسالت کتنا دلیر کہ میرا مقام یہ تھا کہ وضعنی اللہ صدرے ہی مجھے اپنے سینے پر سلاتے تھے
ويكنفني على فراشه مجھے اپنے بستر پہ لٹاتے تھے وكان يمزغ الشيء ثم يلقمني پہلے کسی چیز کو خود اپنے دندان اقدس سے توڑتے پھر مجھے کھلاتے اتنا نزدیک تھا کہ میں تھا اور وہ تھے یہ دلیری ہے اس دلیری تک کوئی پہنچ نہ سکا بعد نبوت جو یہ کہتا کہ مکہ میں ہم بھی تھے مکہ میں ہم بھی تھے ہمارا بچپن بھی گزرا ہم بھی ساتھ ساتھ بڑے ہوئے ایک محلے میں تھے ہم ساتھ کھیلتے تھے ہم ساتھ دوڑتے تھے اگر کہیں کسی نے دعویٰ کیا ہے تو یہ الفاظ واپس سب نے پہچانا دہشت کے بعد دہشت سے پہلے نبی سب کے شعور سے غائب دہشت سے پہلے نبی سب کے شعور سے غائب ہے کوئی تاریخ آپ کے پاس کسی نے کہیں کسی محفل میلاد میں یہ کہا کہ بچپن کے ساتھی تھے کھیلتے تھے اس طرح کی باتیں کرتے تھے اس درخت کے نیچے بیٹھتے تھے اس پہاڑ پہ جاتے تھے کسی نے کہا اور پھر مکہ چھوٹا سا مکان چھوٹی سی جگہ ذرا سی آبادی عبد المطلب کا پوتا دنیا جانتی ہے ظاہر بڑے گھرانے کا لڑکا ہو تو خود بخود لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں خود بخود لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں بڑے گھرانے کا لڑکا ہے چلو اسے دوستی رکھے مگر وہ کون سی چیز مانے تھی مکے والوں کے اور رسول کے درمیان کہ 40 برس تک کوئی ملاقات کا دعویٰ بھی نہ کر سکا ساتھ اٹھنا بیٹھنا تو ایک طرف کوئی روایت ایسی ہو کہ ہم نے ساتھ کھانا کھایا ہو کوئی روایت ہم تعامی کی ہو کوئی روایت ایسی کہ ہم کو کہیں لے کر گئے تھے ہم ساتھ گئے تھے کوئی نہیں کسی منزل پر نہیں اور یہ جری ہے یہ جری ہے جو یہ کہے کہ کن تو اتبعہ اتباع الفصیل اثر امہ میں تنہا تھا اور نبی کے پیچھے پیچھے اس طرح چلتا تھا جیسے بکری کا چھوٹا بچہ ماں کے پیچھے پیچھے خداوند عالم بحق محمد و آل محمد آپ کی تمناؤں کو برلائے آپ کی امیدیں پوری ہوں آپ کے مقاصد برآئیں اور پھر میں حضرات شعرا کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اپنے افکار سے ہم کو سرفراز کیا اور وہ انہی کی فکر کی روشنی میں میں نے اپنی تقریر کو درست کرنے کی کوشش کی اور اس طرح سے میں ان کو ظاہر ہے کہ اس شکریہ کا مستحق سمجھتا ہوں اب یہ میری طرف سے نہیں ہے میری طرف سے نہیں ہے ذاکرین کی معصومین نے تعریف نہیں کی ہے اپنے قصیدہ گویوں کی تعریف کی اپنے مداحوں کی تعریف کی ہے دیبل قصیدہ پڑھو کمیت قصیدہ پڑھو سید ہمیری قصیدہ پڑھو فرزدق قصیدہ پڑھو تو آپ نے دیکھا قصیدہ گوئی کا مقام بہت بلند ہے اس لیے اب اس کو سنوارتے چلو اس کو نکھارتے چلو
تاکہ دنیا جان لے کہ جس سے محبت ہوتی ہے جس سے دل کو لگاؤ ہوتا ہے بے اختیار وہاں لفظیں ڈھلتی ہیں وہاں محاورے وضع ہوتے ہیں وہاں باتیں ذرا ذرا سی لفظوں میں سمجھائی جاتی ہیں یہ مقام بہت عرف و عالی ہے خدا کرے کہ یہ آپ کی کوششیں مشکور ہوں اور بانیان جشن کو خداوند علی اعلی اس کا اجر دے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین تین مرتبہ صلوات